اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں دعا دشمن کو ختم کرنے کی دعا جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو آپ کا اگر کوئی دشمن آپ کو پریشان کر رہا ہے اگر آپ کو کے پیچھے پڑا ہوا ہے تو اس کو ختم کرنے کی دعا دشمن کا ناش کرنے کی دعا تو میرے محترم بزرگوں دوستو میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے اس کے بعد اسکرین پر دی جا رہی دعا کو سورہ اخلاص کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد پھر سے آخر میں آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو یقین کے ساتھ اس دعا کو پڑھیں انشاءاللہ آپ کا دشمن آپ سے دور ہو جائے گا اور اس کا اور آپ کا دشمن برباد ہو جائے گا میرے محترم بزرگوں دوستو ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اجازت دیں السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین